आदाब नाजरीन, मैं हूं फिरोज गानी। खबरों में पहले आज की हेडलाइंस पर एक नजर। मुल्क के बेशतर हिस्सों में सादगी के साथ आज मनाई गई ईद उल फितर की तकरीब सईद। सिक्किम सबरा में अपनी नवियत की पहली इन्फेक्शस डिजीज ब्लॉक फैसिलिटी का इफ्तिताह। लॉकडाउन के बाद से घरेलू परवाजों का सिलसिला आज से हुआ शुरू और कुलगाम में फोर्सेस के साथ झड़प में 2 मिलिटेंट हलाक। अब इन और दीगर खबरों की तफसील। मुल्क के बेशतर हिस्सों में आज ईद उल फितर की तकरीब सईद तो उसको एहतिशाम के साथ मनाई जा रही है। ये ईद रोजे मुकम्मल होने की खुशी में अल्लाह के हुजूर सर्बसजूद होकर शुक्राना बजा लाने का दिन है। कोविड-19 की वजह से मुल्क में किसी भी जगह ईद नमाज का कोई भी बड़ा इज्तिमा मुनक्कद नहीं हुआ। उलमाए दीन ने इस सिलसिले में मुसलमानों से अपील की थी कि वो वायरस के फैलाव के खतरे के पेश नजर इज्तिमात मुनक्कद करने से गुरेज करें और अपने अपने घरों में ही इबादत का इनकाद करें। जम्मू कश्मीर में कल ईद मनाई गई, ताहम यहां भी बंदिशों की वजह से कहीं पर भी ईद नमाज का कोई बड़ा इज्तिमा मुनक्कद नहीं हुआ। लोगों ने घरों में ही रहकर ईद मनाई और चंद एक जगहों पर कुछ अफराद ने घरों के सहनों में ही ईद नमाज अदा की। अलबत्ता इस मौके पर कोविड-19 से मुतल्लिक रहनुमा खतूत का खास ख्याल रखा गया। केरला में भी कल ईद उल फितर मनाई गई। सऊदी अरब समेत दीगर खलीजी ममालिक में भी रवा साल नोवेल कोरोना वायरस की वजह से जारी लॉकडाउन के सिलसिले में ईद उल फितर सादगी से मनाई गई। सेहत और खानदानी बहबूद की वजारत ने कहा है कि अब तक कोरोना वायरस से मुतासिर कुल 57,721 लोगों का इलाज किया गया है और यूं मुल्क में अब सेहतियाब होने की शरह 41.57% तक पहुंच गई है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 3,280 अफराद सेहतियाब हुए हैं, जबकि कोविड-19 के 6,977 नए मामले की भी इत्तला है। इस तरह से मुल्क में इस वायरस से मुतासर अफराद की कुल तादाद 1,38,845 हो गई है। वजारत सेहत ने कहा है कि गुज़श्ता 24 घंटे में 154 अफराद की इस वायरस से मौत हुई है और अब मरने वालों की यह तादाद पूरे मुल्क में 4,021 हो गई है। जम्मू कश्मीर में आज कोविड-19 के 47 नए मामले सामने आए हैं, जिनमें से 14 का ताल्लुक वादी कश्मीर से जबकि 31 मामलों का ताल्लुक जम्मू डिवीजन से है। इस तरह जम्मू कश्मीर में अब तक कोरोना वायरस के कुल 1668 मामले सामने आए हैं, जिनमें से कुल 836 मामले एक्टिव हैं। सिक्किम सबरा में आज कोरोना वायरस के लिए 24 नमूनों की जांच की गई, जो सभी मनफी पाए गए। कल सिक्किम में दस्तयाब सभी 5,500 नमूनों की जांच की गई थी, जिनमें से 47 मस्बत पाए गए थे। मस्बत पाए गए नमूनों में 20 का ताल्लुक जम्मू से था। इस दौरान जम्मू कश्मीर में कोविड-19 से मरने वालों की तादाद 23 हो गई है। इस मरकजी इंतजाम वाले इलाके में इस वायरस से मजीद 2 अफराद की मौत वाक़ा हुई है। जम्मू के एक प्राइवेट अस्पताल में आज 63 बरस की उम्र के एक शख्स की मौत वाक़ा हुई, जो पेशे से एक वकील था। इधर बुगाम कुलगाम से ताल्लुक रखने वाली एक 65 साल खातून, जिसकी शनिचरवार को मौत हो गई थी, का कोरोना टेस्ट भी मस्बत पाया गया है। शेर कश्मीर मेडिकल इंस्टीट्यूट सबरा में आज इन्फेक्शस डिजीज ब्लॉक फैसिलिटी का इफ्तिताह किया गया। अस्पताल में अपनी नवियत की इस पहली सहूलत का इफ्तिताह लेफ्टिनेंट गवर्नर के मुशीर बसीर अहमद खान ने किया। मुशीर ने डायरेक्टर सिक्किम डॉक्टर AG अहंगर के हमरा इस सिलसिले में कायम किए गए मुख्तलिफ वार्डों और ब्लॉकों का मुआयना किया और कामकाज का जायजा लिया। इस मौके पर उन्होंने कोविड-19 के सिलसिले में सभी फ्रंटलाइन वर्करों और दीगर अमले के लिए PPE किट समेत सभी दीगर आलात दस्तयाब रखने पर जोर दिया। इस मौके पर डायरेक्टर सिक्किम्स ने कहा कि इस तरह की सहूलत कायम होने से यहाँ वबाई बीमारी से निपटने में काफी मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि इस ब्लॉक से सिर्फ कोविड-19 से मुतासर मरीजों को ही नहीं फायदा होगा, बल्कि इसकी बदौलत दूसरी नवियत की बीमारियों में मुब्तला मरीजों को भी फायदा पहुंचेगा। ये एक अलग सी स्टैंड अलोन फैसिलिटी हमने बनाई है, जो सिर्फ कोविड-19 पेशेंट्स के लिए इस वक्त मखसूस रखी हुई है। आगे इस सेंटर में हमने और भी कुछ फैसिलिटीज बढ़ानी है, जिसकी वजह से ये इस वक्त जो इन्फेक्टिव पैथोलॉजीज हैं, जो हम पैंडेमिक की सूरत में कोरोना वायरस के हवाले से रिलेटेड है, इसको आगे फर्दर हम उन इन्फेक्टिव पैथोलॉजीज के लिए यूज करेंगे जो डे टू डे बेसिस पे या जो किसी भी सीजनल वजह के या वायरस पैथोलॉजी की वजह से नमूदार होते रहेंगे। हम इस सेंटर में एक लेबोरेटरी फैसिलिटी वो क्रिएट कर रहे हैं, जहां पे हम हर एक किस्म का लेबोरेटरी इन्वेस्टिगेशन जो इन पेशेंट्स के लिए जरूरी होगा वो इसी सेंटर में होगा। यहाँ से मेन जो हॉस्पिटल है शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस का, वहां पेशेंट को जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इफ्तिताही तकरीब पर तिब्बी शोबे से वाबस्ता माहिरीन के अलावा डायरेक्टर फाइनेंस शेख इंतखाब अहमद और सिक्किम के नोडल अफसर डॉक्टर गुलाम हसन यत्तू भी मौजूद थे। आंध्र प्रदेश और मगरबी बंगाल को छोड़कर मुल्क में घरेलू परवाजों का सिलसिला आज से शुरू हो गया।
شہری ہوابازی کے وزیر ہردیپ سنگھ پوری نے کہا ہے کہ آندھرا پردیش میں وجےواڑا اور ویزان سے پروازیں کل سے چلنا شروع ہوں گی، جبکہ مغربی بنگال میں محدود پیمانے پر جمعرات سے دوبارہ پروازیں شروع ہوں گی۔ واضح رہے کہ کورونا وائرس کے سلسلے میں لگائے گئے ملکی لاک ڈاؤن سے 2 ماہ تک ملک میں پروازیں معطل کر دی گئی تھیں۔ بھارت کی ہوائی اڈے سے متعلق اتھارٹی کے چیئرمین نے کہا ہے کہ ملک میں ہوائی اڈے پروازوں کی آمد رفت کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایسے سبھی انتظامات کیے گئے ہیں کہ ہوائی اڈوں پر مسافروں کو کسی کے رابطے میں آئے بغیر طیارے میں سوار کرایا جا سکے۔ مزید خبریں اس وقفے کے بعد۔ بیٹنگ تو ارجن کر رہا ہے، تو سب گولو کے لیے کیوں چیئر کر رہے ہیں؟ وہ تو گھر پر بیٹھا ہے۔ ارے تمہیں نہیں پتا، وہ اس لیے نہیں آیا تاکہ ہمیں انفیکشن نہ ہو۔ نوول کورونا وائرس بیماری کو پھیلنے سے روکا جا سکتا ہے۔ بخار کے ساتھ کھانسی اور چھینک ہونے پر ساروجنک جگہوں سے دور رہ کر اسے پھیلنے سے روک سکتے ہیں۔ اپنی سرکشا کے لیے ہماری مدد کریں۔ اگر آپ کو کھانسی، بخار یا سانس لینے میں تکلیف ہو تو ترنت نزدیکی سواستھ کیندر جائیں یا ہیلپ لائن نمبر 911123978046 پر سمپرک کریں۔ یہ دیکھو، نوول کورونا وائرس بیماری کو پھیلنے سے روکا جا سکتا ہے۔ کھانسی اور چھینک کے بعد اور بچے کو چھونے سے پہلے اپنے ہاتھوں کو صابن سے دھو کر اسے پھیلنے سے روک سکتے ہیں۔ اپنی سرکشا کے لیے ہماری مدد کریں۔ اگر آپ کو کھانسی، بخار یا سانس لینے میں تکلیف ہو تو ترنت نزدیکی سواستھ کیندر جائیں یا ہیلپ لائن نمبر 911123978046 پر سمپرک کریں۔ سری نگر کے ہوائی اڈے پر بھی آج ڈومیسٹک پروازوں کا سلسلہ دوبارہ شروع ہوا۔ اس سلسلے میں پہلی پرواز صبح 7:25 پر سری نگر ہوائی اڈے پر اتری، جس میں 68 مسافر سوار تھے۔ مسافروں نے گھریلو پروازوں کے شروع ہونے پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ ابھی تو بہت اچھا لگ رہا ہے۔ I was stuck there for more than 2 months and so ابھی بہت بڑھیا لگ رہا ہے گھر آ کے یہاں پہ، اور مطلب امپاسبل لگ رہا تھا کچھ ٹائم پہلے ایسا ہوگا۔ میں نے ٹرائی کری تھی بس میں آنے کی، بائی ٹرین، بٹ نتھنگ سیم ٹو بی پاسبل، بٹ یہ مطلب ایئرپلین سروس اسٹارٹ ہو گئی۔ بہت اچھا ہے لوگوں کے لیے، کیونکہ باہر جو لوگ ہیں وہ بہت پریشان، ہر مطلب جو بھی الگ الگ اسٹیٹس میں دے آر so stuck and they are so much worried about their families and they don't have any money to be like spend for food and everything. ڈائریکٹر ایئرپورٹ سری نگر نے کہا ہے کہ ایئرپورٹ پر کووڈ-19 کے حوالے سے جاری رہنما خطوط عملانے کے حوالے سے سبھی انتظامات کیے گئے ہیں۔ ایئرپورٹ اتھارٹی آف انڈیا کی اور سے جتنے بھی اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز کے لیے جو بولا گیا تھا ان کو ہم نے 100% یہاں پہ فالو کیا ہے۔ سوشل ڈسٹینسنگ نارمس کے لیے یہاں پر ہم نے ڈفرینٹ ایریاز کو ایئر مارک کیا ہوا ہے۔ یدی پیسنجر جب اندر انٹری کر رہا ہے تو وہاں پر ہم نے گلاس شیٹس لگانے کے بعد میں ویب کیمراز لگائے ہوئے ہیں، جس سے کہ فزیکل جو ٹچ ہے اس کو ہم منیمائز کر سکیں۔ لاک ڈاؤن کے بعد پہلی ڈومیسٹک فلائٹ سری نگر ہوائی اڈے پر پہنچنے کے موقع پر وہاں ضلع ترقیاتی کمشنر بڑگام طارق حسین گنائی اور بڑگام اور سری نگر اضلاع کی انتظامیہ سے وابستہ کئی افسران بھی موجود تھے۔ اس موقع پر ضلع ترقیاتی کمشنر بڑگام نے کہا کہ ایئرپورٹ پر اترنے والے سبھی مسافروں کی کورونا وائرس کے لیے تشخیص کی خاطر تمام انتظامات کیے گئے ہیں۔ ان پیسنجرز ہوں گے ان سب کی ٹیسٹنگ ہوگی، کسی بھی حصے سے آ رہے ہو، کسی بھی ملک کے حصے سے آ رہے ہو یا باہر سے آ رہے ہو، ایکسیپٹ جموں، ان کی ٹیسٹنگ ہوگی یہاں۔ اس کے بعد وہ کوارنٹین میں جائیں گے، اور جب تک ان کا رزلٹ نہیں آئے گا تب تک وہ کوارنٹین میں رہیں گے۔ جب ان کا رزلٹ آئے گا، نیگیٹو ہوگا تو وہ ہوم کوارنٹین کے لیے جائیں گے، پازیٹو ہوگا تو وہ پھر آئسولیشن میں جائیں گے۔ کچھ ایگزمپشنز ہیں، جیسے اگر کوئی علاج کے لیے باہر گیا تھا، اس کے پاس باضابطہ سرٹیفکیٹ ہے، میڈیکل سرٹیفکیٹ ہے کہ وہ علاج کے لیے گیا تھا، یا ڈائلیسس پہ ہے کوئی، یا خدا نخواستہ کوئی ٹرمینلی ال پیشنٹ ہے وہ ٹریول کر رہا ہے، یا جو انفینٹ ہے بلو 1 ایئر، ان کو ہم ڈائریکٹلی ہوم کوارنٹین بھیج رہے ہیں۔ ارسپیکٹو آف دیٹ مگر سیمپلنگ تو ضرور ہوگی، سب کی جو بھی یہاں آئیں گے سیمپلنگ ہوگی، مگر وہ ہوم کوارنٹین میں ہی جائیں گے، اور خدا نخواستہ اگر ان کی بھی
بعد میں رپورٹس پازیٹیو آتی ہے کسی کی تو وہ پھر آئسولیشن میں جائیں گے. آج کل ملا کر 573 مسافر 8 پروازوں میں سری نگر کے ہوائی اڈے پر پہنچے. پرنسپل سیکرٹری دھیرج گپتا اور دیگر افسران نے ہوائی اڈے پر مسافروں کا استقبال کیا. جموں کشمیر کے 92,000 سے زائد باشندوں جو کووڈ-19 کی وجہ سے لگائے گئے لاک ڈاؤن کے بعد ملک کے مختلف حصوں میں درماندہ ہو گئے تھے کو جموں کشمیر سرکار نے 31 خصوصی کووڈ-19 ٹرینوں اور بڑی تعداد میں بسوں کے ذریعے ابھی تک گھر واپس لایا ہے. اس دوران کووڈ-19 کے مد نظر وضع کردہ رہنما خطوط پر پوری طرح عمل کیا گیا. تقریباً 67,000 ایسے لوگوں کو لکھن پور کے راستے سے وطن واپس لایا گیا ہے. دریں آج پرنسپل سیکرٹری پی ڈی ڈی روہت کنسل اور سی ای او ایرا ڈاکٹر عابد رشید شاہ نے ریلوے اسٹیشن جموں کا دورہ کر کے وہاں واپس آ رہے جموں کشمیر کے باشندوں کے لیے کیے گئے انتظامات کا جائزہ لیا. بعد میں انہوں نے جموں دلی خصوصی اے سی ریل گاڑی کے ذریعے واپس آئے 760 مسافروں کے ساتھ اظہار خیال کیا اور دستیاب سہولیات کے بارے میں ان سے جانکاری حاصل کی. جموں کشمیر حکومت نے کووڈ-19 کی روک تھام کے لیے کی جا رہی کوششوں میں مزید صورت لانے کے لیے کئی ڈپٹی سیکرٹریوں اور انڈر سیکرٹری داخلہ کو ترقیاتی کمشنر سری نگر کے ساتھ تعینات کیا ہے جو کہ اضافی ذمہ داری کے تحت ترقیاتی کمشنر کو تعاون فراہم کریں گے. ادھر سرکار نے کچھ محکموں کے ڈپٹی سیکرٹریوں کو نوڈل افسر سری نگر ایئرپورٹ کے ساتھ بھی تعینات کیا ہے جو کہ اضافی ذمہ داری کے تحت کووڈ-19 کی روک تھام کے لیے کیے جا رہے اقدامات میں ان کے ساتھ تعاون کریں گے. وادی کے بیشتر حصوں میں لاک ڈاؤن کی وجہ سے معاملاتی زندگی بدستور متاثر ہے. تجارتی اور کاروباری سرگرمیاں بند ہیں جبکہ پبلک ٹرانسپورٹ پوری طرح سڑکوں سے غائب ہے. اس دوران شوپیاں ضلع میں لاک ڈاؤن پر پوری طرح عمل کرایا جا رہا ہے. ضلع میں صرف لازمی خدمات اور اہم سروسز سے جڑی لوگوں کو ہی آنے جانے کی اجازت دی جا رہی ہے. غیر ضروری آواجاہی کو روکنے کے لیے ضلع کے مختلف علاقوں میں رکاوٹیں کھڑا کر دی گئی ہیں. ضلع انتظامیہ نے لوگوں سے لاک ڈاؤن کو پوری طرح کامیاب بنانے کے لیے تعاون کی اپیل کی ہے. کلگام ضلع کے کھڑ ہانجی پورہ علاقے میں آج فورسز کے ساتھ جھڑپ میں 2 ملیٹنٹ مارے گئے. پولیس کے مطابق علاقے میں ملیٹنٹوں کی موجودگی کے بارے میں مصدقہ اطلاع ملنے کے بعد فوج، پولیس اور سی آر پی ایف کی ایک مشترکہ ٹیم نے اس علاقے کا محاصرہ کیا اور تلاشی کی کارروائی شروع کی. اس دوران وہاں چھپے ملیٹنٹوں نے فورسز پر فائرنگ کی اور فورسز کی جوابی کارروائی میں یہ 2 ملیٹنٹ مارے گئے. تصادم کی جگہ سے ہتھیار، گولی بارود اور قابل اعتراض دستاویزات بھی برآمد کیے گئے ہیں. اس دوران حکام نے احتیاط کے طور پر کلگام اور شوپیاں اضلاع میں موبائل انٹرنیٹ خدمات معطل کی. نیشنل کانفرنس لیڈر اور شمالی کشمیر کے پارلیمنٹ ممبر محمد اکبر لون نے صدر جمہوریہ سے اپیل کی ہے کہ جموں کشمیر کی خصوصی پوزیشن کی بحالی کے لیے اقدامات کیے جائیں. انہوں نے کہا ہے کہ 5 اگست 2019 کے بعد سے لداخ اور جموں کشمیر کے عوام کو سیاسی، معاشی اور اقتصادی لحاظ سے کئی طرح کی مشکلات کا سامنا ہے. نیشنل کانفرنس کے ایک اور لیڈر حسنین مسعودی نے سرکردہ ڈاکٹر سعید مقبول کو پولیس کی طرف سے گزشتہ دنوں سری نگر میں مبینہ طور ہراساں کیے جانے پر تشویش کا اظہار کیا ہے. انہوں نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ مذکورہ ڈاکٹر مقررہ دن ایمرجنسی ڈیوٹی پر جا رہے تھے لیکن پولیس نے یہ جاننے کے بعد بھی کوئی لحاظ نہیں کیا اور مبینہ طور اس ڈاکٹر کو ہراساں کیا. دریں پرنسپل جی ایم سی سری نگر ڈاکٹر سامیہ رشید نے بھی پولیس کے رویے کو ناقابل قبول قرار دیا ہے. ایک ٹویٹ میں موصوفہ نے کہا ہے کہ پولیس کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ کووڈ-19 سے نمٹنے کے حوالے سے ڈاکٹر فرنٹ لائن ورکر کے طور کام کر کے اپنے اور اپنے اہل خانہ کو خطرے میں ڈال رہے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ معاملے کو متعلقہ حکام کے ساتھ اٹھایا گیا ہے اور انہیں توقع ہے کہ اس معاملے میں ضروری کارروائی کی جائے گی. سری نگر کے زیون علاقے میں 2 کمسن لڑکیاں غرقاب ہو کر جاں بحق ہو گئی ہیں. ذرائع کے مطابق یہ دونوں لڑکیاں دیگر 3 لڑکیوں کے ساتھ پانی میں ڈوب گئیں تاہم پولیس نے انہیں ڈوبنے سے بچا لیا. البتہ ان میں سے 2 لڑکیوں کی حالت خراب ہو گئی جو کہ بعد میں پامپور ہسپتال میں دم توڑ بیٹھیں. مرکزی سرکار کے مختلف فلیگ شپ اسکیموں اور پروگراموں سے مختلف طبقہ فکر سے وابستہ لوگ مستفید ہو رہے ہیں. مرکزی سرکار کی طرف سے اسکولوں اور کالجوں کے طالب علموں کو سالانہ بنیادوں پر اسکالرشپ فراہم کیا جا رہا ہے. اس پہل سے جموں کشمیر کے طالب علم بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں. ٹنگمر کے دور دراز علاقے چھان دلوانی گام دیہات سے تعلق رکھنے والے طالب علموں نے دوردرشن نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ لاک ڈاؤن کے دوران ان کو اسکالرشپ کی رقم فراہم کی گئی ہے جس کی بدولت ان کو اور ان کے اہل خانہ کو کافی راحت ملی ہے. پی ایم ڈبل ایف جو اسکالرشپ اسکیم ہے مجھے بھی اس میں لایا گیا ہے. مجھے بھی ملا اسکالرشپ 6000 روپیز میں نے دیکھا اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوئے ہیں پی ایم ٹرپل ایف اسکیم کے. تو دس اسکیم از ون آف دا بیسٹ اسکیم آئی تھنک سو کیونکہ اسٹوڈنٹس زیادہ بوجھ نہیں بنتے اپنے پیرنٹس پہ، وہ اپنے خرچات تھوڑا بہت اٹھا سکتے ہیں. اس سے ہمیں بہت زیادہ فائدہ ملتا ہے. ہم اپنی جو ضرورت ہے ہم اس سے کہیں نہ کہیں پوری کر سکتے ہیں. بکس خرید سکتے ہیں، ہم
या कोई किसी को आते हैं 6,000 8,000, वो एक सालाना का फीस भी भर सकता है। इससे बहुत ज्यादा फायदा मिलता है स्टूडेंट्स को इस स्कॉलरशिप से। जनूबी कश्मीर बिलखुसूस अनंतनाग में बाज मफाद खुसूसी रखने वाले अफराद नदी नालों के पास मट्टी निकालने की गैर कानूनी सरगर्मी में मसरूफ है, जिस पर लोगों ने तशवीश का इजहार किया है और कहा है कि ऐसी सरगर्मियों से कई देहात में सैलाबी खतरे का अंदेशा पैदा हो गया है। लोगों ने जिला इंतजामिया कुलगाम को अनंतनाग से आबी वसाइल को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है। ICDS मरकजी सरकार का एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है। स्कीम से 6 साल तक की उम्र के बच्चे, हामिला खवातीन और दूध पिलाने वाली माएँ मुस्तफीद हो रही है। इस स्कीम को अमलाने में आंगनवाड़ी मराकज का कलीदी रोल है। लॉकडाउन के दौरान भी इस स्कीम के फवाइद मुस्तफीद कुनंदगान तक पहुंचाने के लिए मुतल्लिका महकमे ने गैर मामूली इकदाम किए हैं। गांधरबल जिला के काचन गुडूरा इलाके में कायम आंगनवाड़ी मरकज ने भी स्कीम के तहत मिड डे मील मुस्तफीद लोगों के घरों तक पहुंचाए हैं। इस इकदाम की स्कीम से फायदा उठाने वालों ने काफी सताइश की है। इससे पहले हम अपने बच्चों को ले जाते थे आंगनवाड़ी सेंटर, तो वहाँ हमें न्यूट्रिशन फॉरवर्ड करते थे। जब से लॉकडाउन हुआ है तो तब से ये लोग घर घर आकर हमें बच्चों को न्यूट्रिशन देते हैं। हम इस आंगनवाड़ी की भी शुक्रगुजार हैं और सरकार की भी, जो हमें इस लॉकडाउन में घर में बैठकर न्यूट्रिशन पहुंचा रहे हैं बच्चों को भी। जब से ये लॉकडाउन हुआ है ना, तब से हम ये राशन घर पर ही पहुंचते हैं। ये आंगनवाड़ी मैडम और वर्कर भी, जब कोई भी दाल वगैरह न्यूट्री और सब्जी कोई भी मिलते हैं, हमें आंगनवाड़ी सेंटर पहुंचाते हैं घर पर। लेकिन जब से लॉकडाउन हुआ है तब से गवर्नमेंट के ऑर्डर्स थे कि इनको ड्राई न्यूट्रिशन इनके घर तक ही हम लोग पहुंचाए, तो इसीलिए हम लोग ये सब पैक करके इनके घर तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं जब से लॉकडाउन हुआ है। और अब मौसम। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक वादी में आइंदा 24 घंटों के दौरान मौसम आमतौर पर खुश्क रहने का इम्कान है। श्रीनगर में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्ज हरारत 28 डिग्री और रात का कम से कम दर्ज हरारत 13 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जम्मू में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्ज हरारत 41 डिग्री सेल्सियस और रात का कम से कम दर्ज हरारत 24 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। उधर मुजफ्फराबाद में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्ज हरारत 37 डिग्री जबकि रात का कम से कम दर्ज हरारत 17 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। गिलगित में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्ज हरारत 33 डिग्री सेल्सियस और रात का कम से कम दर्ज हरारत 13 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। तो नाजरीन, इसके साथ ही उर्दू खबरों का बुलेटिन खत्म होता है। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।